السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. حضور آپ نے جلسے قادیان کے ذمہ میں بیان فرمایا ہے کہ اس دفعہ حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتہ دار پہلی دفعہ جلسہ میں شریک ہوئے. حضور یہ کون سے رشتہ دار ہیں؟ یعنی وہ پہلے سے احمدی تھے یا اب احمدی؟ نہیں احمدی تھے ہی نہیں نہ ہیں, وہ غیر احمدی رشتہ دار ہیں. ان کو خیال آیا کہ دیکھیں تو صحیح جا کے حضرت میر ناصر نواب صاحب کہاں جا کے آباد ہوئے اور کیا ان کو لے کے گئی کشش. تو وہ گئے قادیان پہ قادیان اور دعا بھی کی حضرت اماں جان کی قبر پر, حضرت مسیح کی قبر پر. اور لوگ بتاتے ہیں کہ بہت ہی الہام ان کے اندر پیدا ہوا, سخت درد کے ساتھ رو رو کے انہوں نے دعائیں کی. اللہ کرے اب وہ احمدی ہو جائے. احمدی نہیں ہے وہ, نہ تھے نہ ہیں. جزاک اللہ حضور.